बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। सबसे पहले अफसोसनाक खबर है, टांक में जो हमला हुआ सिक्योरिटी फोर्सेस के ऊपर चेक पोस्ट पे, उसमें अब तक की इन्फॉर्मेशन के मुताबिक सिक्योरिटी फोर्सेस के 14 लोग और एक महकमा जंगलात का ऑफिसर, ये लोग शहीद हो गए। इंतहाई अफसोसनाक वाक़या है और रोज़ाना की बुनियाद पर लगातार ये वाक़यात हो रहे हैं। देखें, ये तकलीफ दे वाक़यात हैं। जो आदमी भी अपने घर से निकलता है वो शहीद होने के लिए नहीं निकलता। इनमें कोई बीवी बच्चों वाला है, कोई माँ बाप वाला है, इनके भी बहन भाई हैं, इनकी भी फैमिलीज़ हैं। आप एक लम्हे के लिए सोचिए ना कि आपके घर से एक फ़र्द एकदम कम हो जाए, और वो भी वो फ़र्द जो ज़्यादा खूबसूरत, ज़्यादा जवान, ज़्यादा मजबूत और सहारा है ख़ानदान वालों का। ऐसा शख्स एकदम चला जाए तो कितनी तकलीफ़ होती है, कितना दर्द होता है। पूरा ख़ानदान जो है वो एक सोग में चला जाता है। हमारे यहाँ पे रोज़ाना दर्जनों ख़ानदान सोग में जाते हैं, कभी बलूचिस्तान में, कभी खैबर पख्तूनख्वा में, कभी किसी और जगह पे, कभी कबायली इलाकों में। ये सिलसिला कब तक चढ़ेगा? देखें, इसको रोकना पड़ेगा। इसको रोकने के लिए पूरी कौम को इकट्ठा होना पड़ेगा। इसके लिए लायामल बनाना पड़ेगा। हमें फैसला करना पड़ेगा कि हमने ये जंग कब तक लड़नी है और इसको कब ख़त्म करना है। ऐसा नहीं हो सकता कि आप इसके साथ लंबे अरसे तक सस्टेन करें। हमने माजी में भी दहशतगर्दी को शिकस्त दी थी, इसे एक मरतबा फिर हर हाल में ख़त्म करना चाहिए, वरना ज़हनी मरीज बनता जाएगा मुआशरा आहिस्ता आहिस्ता। ये एक जान नहीं जाती, एक पूरा ख़ानदान जो है वो तबाह हो जाता है। लगातार इस किस्म के अटैक्स हो रहे हैं और ख़बर हम बाद में दे देते हैं कि हमला नाकाम बना दिया गया। देखें, कैसा हमला नाकाम बनाया कि वो खुद कुछ हमला था, वो आए, उन्होंने खुद कुछ धमाका किया। इससे पहले एक पुलिस चौकी को रिपोर्ट हुआ, वहाँ पर भी धमाका हुआ, वहाँ पर भी लोग शहीद हुए। बलूचिस्तान में रोज़ाना की बुनियाद पर लोग कभी जबरी तौर पर लापता हो जाते हैं, कभी लोग शहीद कर दिए जाते हैं, कभी टारगेट किलिंग में मार दिए जाते हैं। एक जज साहब अब्दुल हकीम काकड़ साहब, वो शहीद कर दिए गए। बाद औक़ात ना एक छोटा वाक़या होता है, एक कत्ल होता है, फिर आप लंबे अरसे तक उसकी कीमत चुकाते रहते हैं। अब्दुल हकीम काकड़ का वाक़या छोटा वाक़या नहीं है। रियासत को इसके ऊपर जागना चाहिए और तमाम लोगों को इस पर जागना चाहिए। बाकायदा जो बलूचिस्तान के अवाम है उनको भी इसके ऊपर जागना चाहिए। बलूचिस्तान की अदलिया को और वकला को इसके ऊपर आवाज़ बुलंद करनी चाहिए। अगर अब्दुल हकीम काकड़ जैसे लोगों को, जो ये कहते रहे कि हम इंसाफ देंगे, हम अल्लाह से डरते हैं, इस तरह के जजेस को अगर दिन दिहाड़े कत्ल किया जाएगा और रियासत उन्हें बचाने में नाकाम रहेगी, या उन्हें सिर्फ इस वजह से मार दिया जाएगा कि वो मतलूबा नताइज नहीं देते ताकतवरों को, तो ऐसी सूरत में निज़ाम कैसे चलेगा? ये नहीं चल पाएगा, सारा कुछ कोलैप्स हो जाएगा। तो मेरी गुजारिश है कि जो इधर उधर की एक्टिविटीज है उनको छोड़ दें थोड़े अरसे के लिए। दहशतगर्दी एक बहुत बड़ा मसला है। जब तक पाकिस्तान में दहशतगर्दी है और सियासी अदम इस्तेहकाम है, तब तक कोई सरमायाकारी लेकर पाकिस्तान में नहीं आएगा। और बदकिस्मती से ये दोनों चीज़ें पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट से जुड़ी हुई हैं। जहां पे बैठे हुए सीनियर ऑफिसर्स वो अपने बारे में सोच रहे हैं, पाकिस्तान के बारे में नहीं सोच रहे। उनको इस्तिस्ना चाहिए, उन्हें एक्सटेंशन चाहिए। अभी 8 ऑफिसर्स को सुपरसीड करके एक जनरल को लाके लगाया गया और उनको कमांड पे एक सीट दी गई। हालांकि पिछले साल से इसकी गुंजाइश मौजूद थी, लेकिन पिछले साल ये नहीं किया गया, इस साल किया गया। ठीक है, जो मर्जी करें, लेकिन पाकिस्तान में इस्तेहकाम आना चाहिए, पाकिस्तान में अमन व अमान कायम होना चाहिए। ये फैसले मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट अगर दिफाई नुक्ता नजर से फैसले करती है तो उनके फैसले हैं, वो करते जाएं। लेकिन क्या पाकिस्तान को कोई फायदा हो रहा है इन फैसलों का? जाती हैसियत में तो अपनी पसंद और नापसंद आप कर लेते हैं। कोई एक्सटेंशन लेता है, कोई इस्तिस्ना लेता है, कोई एक्सटेंशन के चक्कर में हुकूमत गिरा देता है, कोई एक्सटेंशन के लिए एक नई हुकूमत बना देता है। लेकिन इससे पाकिस्तान को क्या मिलता है? इन चक्करों से निकलें आप बाहर। एजेंसियों को उनका काम करने दें, फौजियों को उनका काम करने दें, पुलिस को उनका काम करने दें और सियासतदानों को उनका काम करने दें, और मिलकर एक दफा दोबारा इस दहशतगर्दी को उखाड़ के फेंकें आप। हमारे बच्चे रोजाना शहीद हो रहे हैं, नौजवान रोजाना शहीद हो रहे हैं। फिर हम कह देते हैं जी हमला हमने नाकाम बना दी। कैसा नाकाम हमला है जिसमें हमलावर आते हैं, वो धमाका करते हैं और 15 सिक्योरिटी फोर्सेज के लोग शहीद हो जाते हैं, बाद में हम खबर दे देते हैं हमने नाकाम बना दिया। ये तो DGI-SPR ने तब भी कहा जब वो 20 से ज्यादा पुलिस वालों को अगवा करके अपने साथ ले गए। उन्होंने कहा जी हमला नाकाम बना दिया, वो लाशें छोड़कर भाग गए। फिर हमने देखा कि वो अपनी लाशें तो छोड़कर नहीं भागे, लेकिन पहाड़ों से हमारे पुलिस वालों की लाशें मिलती रहीं अगले 3-4 दिन तक, बल्कि कुछ लाशें एक हफ्ते के बाद वापस आई, उनकी हालत खराब हो गई थी। तो हमें ये समझना पड़ेगा कि इस लड़ाई में जिसमें 1, 2, 4, 6 लोगों का फायदा है, उसकी वजह से 25 करोड़ लोगों के मुल्क को हम दांव पे ना लगाएं।
یہ پاکستان رہے گا نا تو پاکستان کے اندر سے ہم سب کو کھانے کے لیے کچھ نہ کچھ ملے گا. کوئی روٹی کھائے گا, کوئی اچھا سالن کھائے گا, کوئی برا سالن کھائے گا. کوئی اگر کرپشن بھی کرے گا تو جب یہ ملک ہوگا تو اس کے اندر آپ کرپشن کریں گے نا. جب آپ اس ملک کو اس نہج پہ لے جائیں گے جہاں پہ سرمایہ کاری نہیں آئے گی, کوئی پاکستان کے اندر پیسہ لگانے کو تیار نہیں ہوگا, تو پھر آپ پیسہ کھائیں گے کہاں سے؟ لہذا پہلے پاکستان کو بچائیے. اس وقت سب سے ضروری یہ ہے. حالات یہاں تک پیدا کر دیے کہ روزانہ کی بنیاد کے اوپر اب پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں پاکستان میں بڑھتی ہیں, اور ہم اس کے اوپر بات کرتے ہیں. ہم کیوں نہ کریں بات؟ ماضی میں جن لوگوں کی آج حکومت ہے, یہ لوگ ماضی میں اس پہ بات کرتے رہے نا, رولا ڈالتے رہے نا. جب 1 روپے پیٹرول کی قیمت بڑھتی تھی عمران خان کے دور میں, یہ چھلانگیں مارتے تھے, شور مچاتے تھے. خواجہ سعد رفیق نے 117 روپے لیٹر پیٹرول کے اوپر ایسا خوفناک ٹویٹ کیا تھا کہ لگتا تھا قیامت آنے والی ہے. اور آج جو قیمت ہے وہ 383 روپے ڈیزل کی, اور پیٹرول جو ہے وہ 335 روپے ہے. حالانکہ ابھی بھی عالمی منڈی میں پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں جو ہیں عمران خان صاحب کے دور حکومت کی نسبت کم ہے. دیکھیں, میں ایک چیز آپ کو بتاتا ہوں, پالیٹکس سے یا ان چیزوں سے ہٹ کے میں زیادہ تر حکومت کے اوپر تنقید کرتا ہوں. حکومت نے کوئی میرے ساتھ اچھا تو نہیں کیا تو میں تنقید ہی کروں گا, لیکن سچی بات یہ ہے کہ ایک خود کار سسٹم بنانا چاہیے, ایک آزاد سسٹم بنانا چاہیے. حکومت کا اس میں کردار ہی نہیں ہونا چاہیے کہ پیٹرول کی قیمت کتنی بڑھے گی اور کتنی کم ہوگی. حکومت چاہے زرداری کی ہو, نواز شریف کی ہو, عمران خان کی ہو, کسی کی بھی ہو, چاہے فضل الرحمان کی حکومت ہو, حکومت کو اس کے لیے جواب دہ ہونا ہی نہیں چاہیے کہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں کتنی بڑھیں گی. وہ سال میں ایک مرتبہ ایک پالیسی بنائے کہ جناب ہمارا یہ سیل ٹیکس ہے اور یہ والا ٹیکس ہم وصول کریں گے. اس کے بعد ایک انڈیپینڈنٹ اتھارٹی ہو جو روزانہ کی بنیاد کے اوپر بے شک یہ فیصلہ کرے کہ جناب عالمی منڈی میں تیل کی قیمت یہ ہے, ہمیں اتنے کا تیل مل رہا ہے, ہمیں اتنی رعایت مل رہی ہے, اور اس رعایت کے نتیجے میں ہم پاکستان میں اتنے روپے لیٹر پیٹرول دے سکتے ہیں. اب کسی حکومت کا قصور نہیں ہونا چاہیے اس میں. بجلی پہ بھی آپ کو یہ فارمولا بنانا چاہیے تھا, لیکن آپ نے ساورن گارنٹیز دے دی. آپ نے یہ کیا کہ آپ بجلی بنائیں یا نہ بنائیں, ہم آپ کو بل دیتے رہیں گے. یہ غلط منصوبے ہیں. دنیا آگے نکل گئی ہے. دنیا میں یہ فیصلے اب یوٹیلیٹی کمپنیز کر رہی ہیں. وہ یہ فیصلہ کرتے ہیں کہ انہوں نے عوام کو بجلی کتنے کی دینی ہے. وہ ایک دوسرے سے زیادہ سستی بجلی دینے کی آفر کرتے ہیں. یہاں پہ سسٹم چل رہے ہیں, گیس کے لیے کمپنیاں کام کر رہی ہیں, بجلی کے لیے کمپنیاں کام کر رہی ہیں, پانی کے لیے کمپٹیشن چل رہے ہیں. سرکار کی رسپانسبلٹی ہے جن چیزوں پہ, وہاں پہ بھی پرائیویٹ لوگوں کو لایا گیا ہے. اور اسی طرح جو پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں, سرکار کا اس سے لینا دینا کچھ نہیں ہونا چاہیے. حتیٰ کہ جو ڈالر کی قیمت زیادہ یا کم ہوتی ہے اس کو بھی بیلنس کے ساتھ چلانا چاہیے. لیکن یہاں کنٹرول کرنے کی خواہش نے اور ایکسٹرا ٹیکسز لینے کی خواہش نے پاکستان کو خراب کیا. دیکھیں نا, جو لیوی انہوں نے وصول کرنی ہے, ایک دفعہ بتا دیں جی ہم نے اتنی لیوی فی لیٹر پہ لینی ہے, اس کے بعد اس کو کھلا چھوڑ دیں, اور جیسے ہی عالمی منڈی میں بڑھ جائے, کم ہو جائے. لیکن وہ یہ بھی نہیں کرتے. وہ کہتے ہیں جی لیوی بھی ہم نے 80 روپے لینی ہے اور ٹیکسز ہم نے 100 روپے سے اوپر لینے. تو جب آپ اتنے ٹیکسز اندھا دھند لیں گے تو پھر الزام تو آپ کو اٹھانا پڑے گا. اور یہ بدقسمتی ہے کہ ہمارے پاس لوگوں پہ خرچ کرنے کے لیے پیسے نہیں ہیں. لوگوں کی جیب سے پیسے نکالنے کے لیے ہمارے پاس بہت ٹائم ہے. یعنی جب آپ کے پاس پیسہ ہو تو آپ سبسڈی دیں, غریب آدمی کو سہولت دیں. لیکن اب تو پاکستان میں یہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. IMF کی شرائط ہی بڑی سخت ہیں. بیوروکریسی جس نے پاکستان کی خدمت کرنی تھی, میں بڑی معذرت کے ساتھ یہ کہوں گا, جتنے بیوروکریٹس یہ سن رہے ہیں, اگر ان کو میری بات بری لگے تو پہلے ہی معذرت کر دیتا ہوں میں. آپ بتائیے کیا واقعی آپ پاکستان کی خدمت کر رہے ہیں؟ میں سچ بتا رہا ہوں, میرا تقریباً 20 سال کا صحافتی ایکسپیرینس ہے. 20 سال میں دفاتر میں جاتا رہا, بیوروکریٹس کو ملتا رہا, بہت سارے میرے دوست بھی ہیں, میں ان کے ساتھ کام کرتا رہا, سیکھتا رہا, دیکھتا رہا. اس سے پہلے بھی پاکستان میں رہتا تھا. بے شمار میرے بیوروکریٹ دوست ہیں جن میں بہت سارے لوگ بہت اچھا کام کرنا بھی چاہتے ہیں. لیکن کیا یہ سچ نہیں ہے کہ بیوروکریسی یا سرکاری ملازمین یا افسران کی جو اکثریت ہے وہ صرف نوکری کرتی ہے, کام نہیں کرتے؟ یعنی اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کے آپ سوچیں نا کہ آپ نے پچھلے 1 مہینے میں کتنا کام کیا اور کتنا کام ہے جو آپ کر سکتے تھے, یا آپ کے کام کرنے سے پاکستان کو کتنا فائدہ ہوا. یہاں پہ لوگ گھنٹے پورے کرنے کے لیے جاتے ہیں. سرکاری نوکری ایسے ہے, وہ بلوچستان میں ایک آدمی نے 2 نوکریاں لی ہوئی ہیں, 3 نوکریاں بھی لی ہوئی ہیں, کہ وہ 2 3 تنخواہیں, گھوسٹ تنخواہیں وصول کرتا ہے. تعلقات لگا کے لوگ نوکری لے لیتے ہیں. پنجاب میں یہ ہے, سندھ میں یہ ہے, خیبر پختونخوا میں یہ ہے. ہر جگہ پہ لوگ گھوسٹ ملازم بنے ہوئے ہیں, کام کرتے نہیں ہیں, تنخواہیں لے لیتے ہیں. تو ہم نوکری اس لیے نہیں لیتے کہ ہم نے کام کرنا ہے, ملک کی خدمت کرنی ہے. ہم نوکری اس لیے لیتے ہیں کہ ہم نے مہینے کے بعد تنخواہ لینی ہے, اور ہم صرف نوکری کرنا چاہتے ہیں, ہم قوم کے لیے کام نہیں کرنا چاہتے, بدقسمتی سے. اب ناظرین, ایک اور چیز میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں کہ آج کے دن میں علیمہ خانم نکلیں گی مردان والے علاقے میں, وہ
स्ट्रीट मूवमेंट के लिए या लोगों को मोटिवेट करने के लिए, लोगों को निकालने के लिए वो एक दोबारा से मोमेंटम बनाने की कोशिश कर रही हैं ताकि लोगों को होश आए, लोग तगड़े हों और एक मरतबा फिर वो लोग अडियाला के लिए निकले या इस्लामाबाद के लिए निकले, लोग एहतजाज करें दोबारा से। तो अलीमा खानम दोबारा आज कोशिश करेंगी। अभी तक उनको खैबर पख्तूनख्वा के लोगों ने अच्छा रिस्पॉन्ड किया है। अब देखते हैं कि आज उन्हें कैसा रिस्पॉन्ड करते हैं मर्दान के और आसपास के लोग। लेकिन सुहेल अफरीदी साहब के ऊपर सारों की निगाहें लग गई हैं, ना सिर्फ अपोजिशन की, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों की, इमरान खान साहब की फैमिली की, पाकिस्तान की मीडिया की, बल्कि पाकिस्तान की अदलिया और हुकूमत की भी या एस्टेब्लिशमेंट की भी नजरें सुहेल अफरीदी पे हैं। एस्टेब्लिशमेंट नहीं चाहती कि संजीदा एफर्ट हो इमरान खान साहब को जेल से निकालने के लिए या कोई नई तहरीक जिसका उन्हें सामना करना पड़े, वो नहीं चाहते, क्योंकि पहले बड़ी मुश्किल से इंसानों को कत्ल करके इसको कुचला गया। अब दोबारा से अगर लोग निकलेंगे फिर कत्लेआम करना पड़ेगा, और अगर ना कर पाए कत्लेआम तो चीजें हाथ से निकल जाएंगी, लोग अगर बहुत बड़ी तादाद में आ गए तो सुहेल अफरीदी का एक बड़ा टेस्ट है और मुझे ऐसा लगता है कि शायद उनके पास ये आखिरी मौके की तरह है। ये जो 5 अगस्त है, अगर उसके ऊपर कोई वो बहुत वाज़ेह हिकमत अमली दे देते हैं और लंबा चौड़ा अनाउंसमेंट नहीं करते और वो ये कहते हैं जनाब बस ये फाइनल राउंड है, अब हमने ऐसे ऐसे करके करना है और इस दिन हम निकल जाएंगे, अगर वो वजाहत के साथ आ जाते हैं तो फिर सूरत हाल कुछ और होगी। उनके पास भी अब मौका कम रह गया ना। तो इसीलिए जो 2 चीजें हैं, एक जो रिहाई फोर्स इमरान खान साहब की बनाई थी सुहेल अफरीदी ने, उस पर, और एक जो 9 मई के मुकदमात खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से हैं उन पे आईनी अदालत में तलब कर लिया गया है और ये केस वहां पे सुहेल अफरीदी वाले लगा दिए गए हैं ताकि सुहेल अफरीदी पे दबाव डाला जा सके कि जनाब अगर आपने एहतजाज करना है तो फिर हमारे पास यही रास्ता है। देखिए इसमें होगा क्या, जब सुहेल अफरीदी नहीं पेश होगा उसके बाद एहतजाज करने आएगा तो उसको पकड़ के बंद कर देंगे। तो एक वज़ीर आला को गिरफ्तार करना आपको बहुत बड़ी बात नहीं रहेगी पाकिस्तान में, सारा कुछ ही इन्होंने करके देख लिया। बहुत मुमकिन है कि एक वज़ीर आला को एक दूसरे सूबे से या इस्लामाबाद की हदूद से गिरफ्तारी कर लिया जाए। आपने देखा ना कि अली अमीन गंडापुर साहब कई कई घंटे गायब रहते थे। आज अली अमीन गंडापुर वज़ीर आला नहीं है, लेकिन जब कभी वो मुस्तकबिल में किताब लिखेंगे या कोई चीज़ वो लिखेंगे या उनकी फैमिली लिखेगी या उनके करीबी लोग लिखेंगे, अगर उन्होंने उसमें सच लिखा तो वो ये बताएंगे कि उनको कौन से अफसर उठा के या बुला के कहाँ ले गए थे और वहाँ क्या डिस्कशंस होती रही हैं। ये सारे पोल एक वक्त आता है तारीख में खुल जाते हैं। बाज़ औक़ात जिनके साथ हो रहा होता है वो खोल देते हैं, बाज़ औक़ात जो कर रहे होते हैं वो खुद ही पोल खोल देते हैं और ये चीज़ें सामने आ ही जाती हैं 8-10 साल, 5 साल, 7 साल, अब ज़्यादा देर छुपी नहीं रहती। तो सुहेल अफरीदी के पास ये एक मौका है। कुछ लोग ये खबरें दे रहे हैं कि जेल में इमरान खान साहब की हालत ठीक नहीं है। देखिए मेरे पास जो इमरान खान साहब के हवाले से आखिरी खबर आई थी वो मैंने अब लगभग 1 महीना होने वाला है, मैंने तब वो खबर दी थी, लेकिन वो खबर जिसने मुझ तक पहुंचाई थी उसको भी ये खबर जो मिली है वो सोर्स तकरीबन 1-1.5 महीने पुरानी बात है। यानी मैंने आपको बताया था कि इमरान खान साहब की सेहत बेहतर है, उनकी आंख के मसाइल चल रहे हैं और उन्होंने अपनी बहनों के हवाले से एक पैगाम भेजा था, ये मैंने आपको बताया था। वो पैगाम जो है वो किसी तरह उनकी बहनों तक, उनकी फैमिली तक पहुंच भी गया था। उस वक्त वो 1 लाइनर ही था और वो किसी और जरिए से आया था। अब मेरा इस वक्त सवाल यह है कि अभी इमरान खान साहब की सेहत के हवाले से खैबर पख्तूनख्वा और इस्लामाबाद के कुछ सहाफ़ी दावे कर रहे हैं और वो ये कह रहे हैं जी इमरान खान साहब की सेहत अब कमज़ोर हो गई है। ये उनका दावा है। वो ये दावा कर रहे हैं कि ना सिर्फ उनकी सेहत कमज़ोर हो गई बल्कि एक सहाफ़ी ने तो यहाँ तक कहा कि जनाब उनके कोई हाथ कांपते हैं इमरान खान साहब के। अब ये 2.5 महीने में ऐसा क्या हुआ? देखिए मैं अभी आपको यकीन से नहीं कह सकता कि ये खबरें सच है। बाज़ औक़ात सहाफ़ियों को यकीन दिला दिया जाता है कि जो खबर आपको दी जा रही है वो सच है और वो सच नहीं होती, क्योंकि कई खबरें ऐसी हैं जिनको आप सेकंड ओपिनियन आप ले ही नहीं सकते उसमें। मिसाल के तौर पे कोई आदमी आकर आपको ये कहता है कि मैं आपको पूरा यकीन दिलाता हूं, मैं हलफ लेकर आपको कहता हूं इमरान खान साहब को फलाना बंदा मिला है और इमरान खान साहब की ये हालत थी। अब आप तस्दीक कैसे करेंगे? आप जेलर से पूछेंगे वो आपको कुछ नहीं बताएगा, इमरान खान साहब की फैमिली से पूछेंगे वो कहेंगे जी हमें तो मिला ही नहीं कभी, उनके साथियों से पूछेंगे वहां भी नहीं पता। आप जेल में घुसने की कोशिश करेंगे सवाल ही पैदा नहीं होता, मुलाकात की कोशिश करेंगे वो भी नहीं, आप कुछ भी कर लेंगे आप इसको रिकन्फर्म नहीं कर पाएंगे। तो बाद बात सहाफ़ियों को ऐसे सोर्सेज खबर देते हैं जिनको आप तस्दीक करना मुमकिन नहीं होता, फिर वो सोर्सेज से करके वो खबर बाद दे देते हैं। इस तरह की खबरें आ रही हैं जिनकी तस्दीक नहीं की जा सकती कि इमरान खान साहब की सेहत कितनी खराब है, लेकिन मल्टीपल सोर्सेज ये दावा कर रहे हैं कि उनकी सेहत पहले की निस्बत खराब है। तो अब एक इंतहाई सेहतमंद आदमी अचानक उनकी आंखें खराब हो जाती हैं, बाद में उनकी इस किस्म की शिकायत जो है वो अभी जो मीडिया रिपोर्ट कर रहा है, तो ऐसा क्या किया गया इमरान खान साहब के साथ
کہ ان کی فیملی کی اور ڈاکٹروں کی ملاقاتیں بھی بند کروا دی گئی, انہیں قید تنہائی میں ڈال دیا گیا, اور اس کے بعد پتہ چلتا ہے یا صحافی یہ کلیم کرتے ہیں اپنے سورسز سے کہ جناب اب ان کی حالت اچھی نہیں ہے. تو یہ بڑے سوالات ہیں, اس پہ عالمی سطح پہ آواز اٹھنی چاہیے. ان کے بیٹے نے بھی حال ہی میں آواز اٹھائی, بہت سارے اور لوگ کوشش کر رہے ہیں, بین الاقوامی سطح پہ اس پہ آواز اٹھتی رہتی ہے, مزید آواز اٹھنی چاہیے. عمران خان صاحب سے ان کی فیملی کی ملاقات کروانی چاہیے, ان کے ڈاکٹروں کی زیر نگرانی ان کا علاج کروانا چاہیے. جیل سے کب باہر آنا ہے, مجھے نہیں لگتا کہ عمران خان کو اب کوئی جلدی ہے جیل سے باہر آنے کی. جلدی ہوتی وہ آ جاتے. جیل کا چھوٹا والا پھاٹک تو کھلا ہوا ہے, عمران خان نے سر جھکانا ہے, نیچے سے باہر آ جانا ہے. لیکن وہ کہتا ہے میرے لیے بڑا والا پھاٹک کھولو, بڑا دروازہ, میں جیسے عزت کے ساتھ جیل کے اندر گیا تھا ویسے ہی باہر آؤں گا, پنگا وہیں پھنسا ہوا ہے. تو عمران خان صاحب ڈیل ویل کر کے جلدی باہر آنے کے چکر میں تو ہے نہیں, جو بظاہر دکھائی دیتا ہے. اور آخری ڈیل کی جو کوشش کی گئی وہ بھی اسی طرح کی تھی جیسے پہلے کی گئی, اور جواب بھی بالکل ویسے ہی تھا جیسے عمران خان صاحب پہلے جواب دیتے تھے. تو انہوں نے تو اپنے رستے عمران خان صاحب نے بند کیے ہیں. تو بات یہ کہ آپ نے جیل میں رکھنا ہے عمران خان صاحب کو, تو کم سے کم ان کو ان کے حقوق دے کر جیل میں رکھیں, کیونکہ کل کو باقی لوگوں نے بھی جیلوں میں جانا ہے, پھر یہ اپنے حقوق مانگیں گے تو کیا ان کو جواب ملے گا. لہذا اس بات کا خیال رکھیں کہ جو آدمی جیل میں ہے اس کو اس کے حقوق ملیں. حقوق سب کو ملنے چاہیے. پاکستان پیپلز پارٹی پنجاب میں جلسہ کرنا چاہتی ہے, وہ مینار پاکستان بہت لمبے عرصے کے بعد آئے, انہوں نے کہا جی یہاں پہ ہم نے جلسہ کرنا ہے, ان کا بالکل حق ہے, ان کو جلسہ کرنے کی اجازت ملنی چاہیے. ہر پولیٹیکل پارٹی وہ جس شہر میں, جس علاقے میں, جس صوبے میں جہاں چاہے جلسہ کرنا, انہیں جلسہ کرنے کی اجازت ملنی چاہیے. لیکن پیپلز پارٹی کے لوگوں نے شکوہ کیا کہ ان کے اوپر وہاں پہ کچھ تشدد کیا گیا پولیس کی جانب سے. یہ انتہائی قابل مذمت ہے, اور انتظامیہ نے ان کے ساتھ اچھا رویہ نہیں رکھا. پیپلز پارٹی کے لوگ کہہ رہے ہیں جی ہمارے رستے میں روڑے اٹکائے جا رہے ہیں. پی ایم ایل این کو پتہ نہیں کیوں لگتا ہے کہ پنجاب جو ہے ان کے باپ کی جاگیر ہے. انہیں پتہ نہیں کیوں لگتا ہے کہ لاہور کے اندر کوئی اور جلسہ کرے گا تو نواز شریف کی توہین ہو جائے گی. یعنی اگر نواز شریف لاہور میں جلسہ نہیں کر سکتا تو اس میں باقی پولیٹیکل پارٹیز کا کیا قصور ہے. اگر نواز شریف کو لاہور کے لوگ پسند نہیں کرتے یا ان کا مذاق اڑاتے ہیں تو جو باقی پولیٹیکل لیڈرز ہیں ان کا کیا قصور ہے کہ وہ لاہور میں جلسہ نہ کر پائے. اگر مینار پاکستان کو نواز شریف اور اس کا پورا خاندان مل کر نہیں بھر سکتا تو باقی پولیٹیکل پارٹیز کو آپ کیوں روکتے ہیں کہ وہ بھی وہاں پہ جا کے جلسہ نہ کریں. پیپلز پارٹی کو فری ہینڈ دیں, وہ جائیں جا کے جلسہ کریں, دیکھ لیتے ہیں وہاں کتنے لوگ آتے ہیں. سندھ سے لوگ آ جائیں گے, ملتان سے لوگ آ جائیں گے, یہاں جی ٹی روڈ سے لوگ آ جائیں گے, الگ الگ قائدین بسیں بھر کے لوگوں کو لے آئیں گے. امید ہے جب وہ پورے پنجاب کا کراؤڈ اکٹھا کریں گے لاہور میں تو ایک اچھا جلسہ ہو جائے گا. تو جب وہ ایک اچھا جلسہ کریں گے تو اس میں پاکستان میں پولیٹیکل انوائرمنٹ بنے گا نا, تو بری بات تو نہیں ہے. لیکن پرابلم یہ ہے کہ مریم نواز اپنے آپ کو اگلا وزیر اعظم دیکھتی ہیں اور بلاول بھی اپنے آپ کو اگلا وزیر اعظم دیکھتا ہے. اور دونوں کے والدین میں جو والدوں میں یعنی دونوں کے بعد ایک ایک والد ہیں, مریم کے والد نواز شریف ہیں اور بلاول کا آصف زرداری. تو ان دونوں میں اس بات کی ریس ہے کون اپنے بچے کو پہلے وزیر اعظم بناتا ہے, اور وزیر اعظم بنانے کے چکر میں یہ دن رات لگے ہوئے ہیں اور ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی خوشنودی پر خوشنودی کرتے چلے جا رہے ہیں. جو آزاد کشمیر کا الیکشن ہے اس میں ہم نے بڑے مذاق دیکھے, یہ دونوں جو مل کے پاکستان کو لوٹ رہے ہیں, روزانہ پیٹرول مہنگا کرتے ہیں, 26ویں آئینی ترمیم اکٹھے کی, 27ویں آئینی ترمیم اکٹھے کی, ہر چیز میں انہوں نے پاکستانیوں کو کچل کر رکھ دیا. پیٹرول کی قیمتیں انہوں نے مل کر بڑھائیں, ڈیزل کی قیمتیں انہوں نے مل کر بڑھائیں, مہنگائی کو انہوں نے مل کر بڑھایا, ظلم اور بربریت انہوں نے مل کر کی. تو اب یہ ایک دوسرے کے ساتھ نورا کشتی کر رہے ہیں وہاں آزاد کشمیر میں, اور لوگوں کو ثابت کر رہے ہیں جناب ہم تو اپوزیشن. حالانکہ بلاول کی وہاں پہ حکومت ہے اور نواز شریف کی وفاق میں حکومت ہے, دونوں لوگوں کو چونا لگا رہے ہیں اور دونوں یہ کہتے ہیں جناب ہم تو لوگوں کے ساتھ کھڑے ہیں. حالانکہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ یہ لوگوں کے ساتھ کھڑے ہوں. آپ دیکھیں نا لاہور جہاں ان کی رسپانسبلٹی ہے وہاں پہ ایک بارش نے ان کا پول کھول دیا. اچھا بارش کے معاملات, یہ پانی کے معاملات, یہ نارملی میں ایسے جب رپورٹنگ کرتا تھا تب میں رپورٹ کرتا تھا, اب زیادہ میں کرتا نہیں تھا. لیکن کیونکہ پی ایم ایل این نے ہمیشہ بارش کے اوپر سیاست کی ہے, لمبے بوٹ پہن کے یہ باپ بیٹا گھس جاتے تھے ایسے انگلی رکھ کے, تو پانی کے اندر کھڑے ہو جاتے تھے. پھر مریم نواز نے بھی بارش کے اوپر اور یہ سیلاب کے اوپر اور پانیوں کے اوپر اس نے بھی بہت سیاست کی, نواز شریف نے بھی کی. تو یہ خاندان پچھلے 50 سال سے اپنی سیاست میں لاہور کے پانی کے اوپر جو ہے نا وہ ایک سیاست اپنی کھڑی کرتا ہے. تو پھر ان کو وہ پانی دکھانا بھی پڑتا ہے, ان کو جواب بھی انہی کی زبان میں ملتا ہے جو کچھ یہ لوگوں کے ساتھ کرتے ہیں. پھر اس سے پہلے ہمارے بہت سارے صحافی ہیں جو بجلی پہ, آٹے پہ, گیس پہ, دالوں پہ, پانی پہ, سیلاب پہ, بجلی, ہر چیز کے اوپر وہ بات کرتے تھے, وہ اب نہیں کرتے. تو یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں جو ہیں جو قوم کے لیے بڑا معنی رکھتی ہیں ان پہ اب ہمیں بات کرنی پڑتی ہے. ناظرین, بھارت میں جینزی میں ہر طرح کے لوگ آ رہے ہیں. یعنی ایسا نہیں ہے کہ وہاں پہ کوئی بہت زیادہ کو پڑھے لکھے نوجوان ہیں یا ان کے شعور کا لیول پاکستانیوں سے بہت بلند ہے.
کچھ ایسے انٹرویوز آتے ہیں جن میں وہ بڑی اچھی اور شاندار باتیں کرتے ہیں، لیکن وہاں پہ ٹک ٹاکرز بھی آ رہے ہیں، نوجوان آتے ہیں فلمی ڈائلاگس کے اوپر اپنی ویڈیوز بناتے ہیں، چلے جاتے ہیں، مذاق کرنے والے نوجوان بھی آتے ہیں، رقص کرنے والے نوجوان بھی آتے ہیں، انجوائے کرنے والے نوجوان بھی آتے ہیں، رولا ڈالنے والے نوجوان بھی آتے ہیں، ڈنڈے کھانے والے بھی آتے ہیں، ڈنڈے اور پتھر مارنے والے بھی آتے ہیں۔ تو یہ جو جینزی ہے نا، یہ ایک مکسچر ہے۔ آپ یہ نہیں کر سکتے، کوئی یونیفارم فورس نہیں ہے کہ سارے کے سارے بڑے باشعور ہوں گے، سارے کے سارے ایک جیسے ہوں گے، سارے کے سارے ایک جیسی بات کریں گے، نہیں، یہ نوجوان ہے، ان کے شعور کا لیول اور ان کی تربیت اور ان کا طریقہ کار الگ الگ ہے، لیکن یہ ایک مقصد کے لیے اکٹھے ہو گئے ہیں، اور یہی ہوا باقی شہروں میں جہاں جہاں پہ جینزی